Ya Allah, Ya Allah, Ya Allah, Ya Allah. Ya Rabbana, irham lana. Ya Rabbana, irham lana. Ya Rabbana, irham lana. Ya Rabbana, اللهم ارزقنا زيارة حرمك وحرم نبيك المصطفى صلى الله تعالى عليه وسلم. آمين. بجاه سيد المرسلين صلی اللہ علیہ وسلم. تیرے گھر کے پھیرے لگاتا رہوں میں, تیرے گھر کے پھیرے لگاتا رہوں میں, صدا شہر مکہ میں آتا رہوں میں. یا ربنا ارحم لنا, یا ربنا ارحم لنا, حرم میں میں حاضر ہوا بلکہ مجرم, حرم میں میں حاضر ہوا بلکہ مجرم. یہ لبیک نعرہ لگاتا رہوں میں, صدا شہر مکہ میں آتا رہوں میں. یا ربنا ارحم لنا, یا ربنا ارحم لنا, یا ربنا ارحم لنا, یا ربنا ارحم لنا. میں لیتا رہوں بوسائے سنگ اسود, میں لیتا رہوں بوسائے سنگ اسود, یوں دل کی سیاہی مٹاتا رہوں میں, صدا شہر مکہ میں آتا رہوں میں. یا ربنا ارحم لنا, یا ربنا ارحم لنا, یا ربنا ارحم لنا, یا ربنا ارحم لنا. قسمت کی گردش مٹاتا رہوں میں, صدا شہر مکہ میں آتا رہوں میں. یا ربنا ارحم لنا,